अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है तो कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो यहाँ से मैंने सुबह की वीडियो ही शेयर करना शुरू कर दी है। तो यहाँ ना आज तो हमारे साथ ऐसा हुआ है कि क्या बताऊँ। आज तो जैसे गांव में औरतें कुएं से पानी निकालती है ना, वो मैंने आज कुएं से पानी निकालने वाला हाल किया है। पानी हमारे घर में नहीं था, फिर ख़त्म हो गया था। हमने जब टैंकर वालों से बात की तो टैंकर वाले ने कहा कि मैं तो पानी लेके आऊँगा सुबह। कल शाम के टाइम मैंने जब रात को फ़ोन हम लोगों ने किया तो भाई क्या करें, गुजारा तो करना है, यही तो कराची के मसाइल हैं। पानी सबसे बड़ा मसला है। तो फिर वो जो ड्रम वगैरह भरा हुआ था वो भी एसी के पानी का था। तो इस वजह से फिर वही पानी लेके ना मैंने थोड़े बर्तन वगैरह धोए और सफाई वगैरह का काम ये देखे कर लिया है। मैंने सफाई वगैरह करके समेट के फिर मैं बर्तन धोने आई हूँ। पानी भी लेके आई हूँ बाल्टियाँ भर भर के, क्योंकि आज है जुम्मा और बच्चे भी जल्दी आ जाएंगे। तो मुझे ज़ाहिर है, आपको पता है मुझे तो अपने कामों की जल्दी होती है, लड़कियाँ भी आ जाती हैं तो क्या करेंगे फिर, कि मेरा तो काम वहीं के वहीं पड़े रहेंगे। मैं अब शाम 3 बजे 4 बजे तक तो इंतज़ार नहीं कर सकती ना उसका कि वो आए तो फिर ही मैं पानी करूँ। मतलब बच्चों को भी नहलाना होता है, तो ये बड़े मसले होते हैं ना फिर इस तरह। तो फिर मैंने क्या किया कि वो जो ड्रम हमने भरा होता है ना, उस ड्रम से वैसे तो हम लोग मशीन में डाल लेते हैं ना, वॉशिंग मशीन जब लगाती हूँ। तो इस तरह अब ज़रूरत थी तो मैंने वही इस्तेमाल कर लिया। मैंने कहा चलें कोई नहीं, खैर है, अब साफ़ सुथरा पानी है वो भी। तो यहाँ मैं पानी तो लेके आ गई हूँ जी। मैं आपकी बहन ना आज कुएं से पानी लेके आई है, तो ऊपर छत पे पड़ा है। इतनी मुश्किल से मैं बाल्टियाँ भर भर के लेके आई हूँ। ये मैंने ना अपने बर्तन तो धोने शुरू कर दिए हैं। बर्तन धोऊंगी फिर ही पता चलेगा कि किचन मैंने समेटा है या नहीं। बर्तन किचन में पड़े होते हैं ना जब, तो आपको पता है कि सारा मतलब इधर गंद वंद, जो बर्तन धुले हों तो ऐसा लगता है जैसे सारी सफाई की होती है। इस वजह से मैंने कहा पहले बर्तन धो लूँ। वैसे मैंने सारा कुछ समेट लिया है, तो झाड़ू वाड़ू मैंने लगा लिया था घर का। बच्चे स्कूल जा चुके थे तो उसके बाद ही मैं पानी की तरफ हुई, क्योंकि हमारा अगर मैं बच्चों को लेकर साथ जाती हूँ ना, वो बच्चों के आने से पहले ही मेरा ये काम निपटाना पड़ता। अगर मैं उनके होते हुए करती तो फिर आपको नहीं पता भाई, हमारे घर का पूरा का हशर नशर हो जाता। तो यहाँ वही मैं निपटा रही हूँ काम। तो आज तो 10:30 बजे आ जाएंगे। तो वो लड़कियाँ भी आके बैठ चुकी थी इस टाइम तक। तो मैंने उनसे कहा कि तुम लोग ना, जो मैंने तुम लोगों को सिलाई का बताया हुआ है ना, तुम लोग वो करो और मैं ये काम निपटा लूँ। तो फिर दोपहर का खाना भी होता है। ज़ाहिर है आप लोगों को कि औरत एक काम छोड़ती है दूसरा उसके लिए तैयार होता है। मुझे इस टाइम असल में ना जल्दी भी बहुत थी, क्योंकि मेरे जो सूट आज मैंने कस्टमर को सूट जो देना है ना सिलाई वाला, वो मेरा ऐसा है कि मशीन का काम तो मैंने सारा निपटा लिया है, मगर हाथ का काम उसमें था। वो डिज़ाइनिंग वाला है, उसमें मोती वगैरह लगने हैं, बटन लगने हैं, तुरपाई होनी है। इतना ज़्यादा काम है उसका भी हाथ का। तो मुझे ये था कि उसने मुझे बोला था कि मैं जुमे के बाद ही आ जाऊँगी तो ले लूँगी, शाम को मैंने पार्टी में जाना है। तो इस वजह से मुझे अपनी ये जल्दी थी कि मैं ना ये भी काम कर लूँ, ताकि घर के काम भी हो जाए साथ साथ और वो भी हो जाए कि तुरपाई वगैरह भी हो जाए। तो आपको पता है जो ये काम हाथ का करती है ना सिलाई वगैरह, उनको तो अंदाज़ा होगा कि मोती लगने में कितना टाइम लगता है। मोती जब लगाने हो ना एक एक करके, तो बहुत टाइम लगता है। तो ज़ाहिर है फिर हर तरफ देखना पड़ता है ना औरत को। तो अभी बच्चे अगर आ गए हैं तो मैंने फिर उन लोगों को पहले नहलाऊंगी, कपड़े चेंज करवाऊंगी आज तो। और मज़े की बात कि आज तो मैं लाइट नहीं है इस टाइम, तो आज मैंने अभी तक इनके कपड़े प्रेस भी नहीं किए, क्योंकि जुम्मा है। तो ज़ाहिर है आज शलवार कमीज़ बच्चों को पहनाऊंगी, तो वो भी मैंने देखने हैं कि कौन से पहनाने हैं जी। तो ये जी मेरे बर्तन तो रह गए हैं थोड़े से, और बाहर मुझे लग रहा है कि जैसे ना कचरे वाला भी आ गया, और एक काम निपटाओ ना दूसरा हो जाता है तैयार। तो अब कचरे वाला आ जाएगा तो उसने भी मुझे मतलब टाइम लगेगा देने में, बाल्टियाँ कचरे वाली लेने में। तो दरवाज़ा तो बज चुका है। अब देखती हूँ कि वो दूसरों का ले ले तो फिर ही मैं दूँगी।
تاکہ اتنی دیر میں نا میں تھوڑا سا یہ برتن وغیرہ نپٹا لوں. ابھی تو گلی میں لیتے ہوئے نا ٹائم لگے گا نا اس کو، تو اس لیے پھر اب اچھا. تو میں آپ لوگوں کے ساتھ نا ایک اور قصہ شیئر کروں. جب میں اسٹیچنگ سیکھ رہی تھی نا، تو ظاہر ہے ہر بندے سے نا شروع میں بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں. اسی طرح مجھ سے بھی اسی طرح ہوتی تھی نا کہ نیا بندہ جب ایک کام سیکھ رہا ہے ابھی، تو اس سے غلطی تو ہوتی ہے. تو جی جب میں نے اسٹیچنگ کا مطلب سیکھا، تھوڑا بہت میرا ہاتھ سیدھا ہوا، تو میں نے کہا کہ میں اپنے بھائی کی نا شرٹ سلائی کرتی ہوں. اس کی شرٹس میں نے کپڑا منگوایا اور سٹارٹ کر دی. اچھا وہ کپڑا جہاں سے خراب ہو جائے، وہ کپڑا ضائع ہو جائے، وہ میں چھپا لیتی تھی. اور دوسرا کپڑا پھر امی یہ تو کپڑا کم ہو گیا تو اور کپڑا لے آؤ. امی نے پھر اور لا دیا. پھر تھوڑے دنوں بعد پھر مطلب ایک دو دن ظاہرہ ہاتھ کے ساتھ سلائی کرتی تھی. اس وقت سیکھ رہی تھی نا میں. تو اس کے بعد پھر میں نے کہا کہ امی یہ تو کفوں کا اور کالر کا کپڑا نہیں بچ رہا، وہ جو خراب ہوا تھا وہ تو میں چھپا دیتی تھی. تو امی اور لے آئی. امی کہتی ہیں فٹے منہ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਦਰਜ਼ੀ ਦਾ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਦੁਕਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਥੋੜਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਰਟ ਦੇ. ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਕੱਪੜਾ ਪੂਰਾ ਸੂਟ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਈ ਹਾਂ ਤੇ ਅਜੇ ਕਮੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਬਣੀ. دیکھو یہ ہوتا ہے، نئے درزی تو یہی کچھ کرتے ہیں. تو اس وقت جی جب تک میری قمیض تیار ہوئی، اللہ کر کے تو وہ قمیض تیار ہو گئی. اور بٹن شٹن سب کچھ جا کے لگوا کے جب میرے بھائی نے قمیض پہنی، تو اس کی بازو جی 3/4 جیسے بازو لیڈیز رکھتی ہیں نا، اتنی ہو گئی. تو امی نے کہا کپڑا لا کے تو میں نے پورا تھان ختم کر دیا دکان والے کا، اور قمیض ابھی بھی نہیں بنی پوری. تو جی یہ دیکھیں میں نے یہاں وہ سوٹ جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی بات کی تھی میں نے، وہ میں نے کمپلیٹ کر لیا. موتی بھی لگ گئے، بٹن بھی لگ گئے ہیں اس کے. تو پریس میں نے کر لیا تھا. تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ ڈیزائن شیئر کروں. یہ دیکھیں اس سوٹ کا نا کپڑا پورا تھا، اور وہ ذرا تھوڑی سی ہیلدی ہیں. تو پائپنگ وغیرہ یہ وہ نا مجھے مطلب کپڑا نہیں بچا تھا، تو میں نے پھر اسی حساب سے بنایا نا. تو یہ دیکھیں، اور ڈیزائننگ بھی مجھے بولا گیا تھا. یہ جو ہے نا یہ وہ کہہ رہی تھی کہ فرنٹ پہ لے کے آؤ اور یہ بیک پہ لے کے آؤ، مگر نا یہ جو ڈیزائن بننا تھا یہ بڑے پھول تھے نا دوسری سائڈ پہ، تو یہ اچھے نہیں لگتے. میں نے کٹ ورک وغیرہ اور یہ پٹیاں وغیرہ لگا کے جو بنایا نا، یہ کٹ ورک کے درمیان میں نا میں یہ دیکھیں ڈوری پائپنگ بیک سائڈ پہ نہیں ڈیزائن بنا، یہ ڈوری پائپنگ لگی ہوئی ہے جو سکن سے کلر کی نا. تو باقی ساری اور فرنٹ پہ اور بازو پہ یہ اس نے بولا ہوا تھا جس کا یہ قمیض ہے. تو اسی طرح سے میں نے ڈیزائن بنا دیا. اور جو یہ سموسیاں سی لگی ہوئی ہیں نا، اس کے درمیان میں نے پائپنگ کے کلر کا ہی موتی لگا دیے، کرسٹل کے موتی جو ہوتے ہیں. تو یہ دیکھیں قمیض اتنا پیارا، اتنا ہی سی محنت کے ساتھ اتنا پیارا لگنے لگ گیا یہ سوٹ. بیک سائڈ بالکل اس نے سمپل رکھوائی ہے جیسے عام قمیض کی ہوتی ہے. اچھا وہ ہیلدی ہونے کی وجہ سے نا ہمیشہ یہ میری ریگولر کسٹمر ہے، اور یہ بہت دور سے بھیجتی ہیں. فون پہ ہی ہمارا رابطہ ہے. تو جی یہ نا بیلٹ والی شلوار بناتی ہے. اور یہ دیکھیں اس نے جو ناپ بھیجا تھا نا وہ کسی اور کا سلا ہوا ہوگا، یا اس نے مطلب سلائی خود کیا ہوگا، مجھے نہیں پتا. یہ تو وہ کہہ رہی تھی کہ جس طرح آپ مجھے بیلٹ والی شلوار بنا کے دیتی ہیں نا، اس طرح کی بنا کے دیں، مجھے پسند آتی ہے وہ. تو یہاں میں نے اس کے پانچے بھی ساتھ بنائے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ٹراؤزر کی طرح موڑ دوں سمپل سا اور بس. اس کے پانچے بنے ہوئے ہیں شلوار کے، جس طرح پراپر شلوار بنتی ہے وہ بنائی ہے، اور ہے یہ بیلٹ والی. تو یہ دیکھیں یہ جو کھیس ہے نا، یہ میں نے نا کٹنگ کر کے نا یہ کھیس اس طرح سے میں نے خراب کیا ہوا ہے. میں جب کٹنگ کرتی ہوں قمیض کی تو سوٹوں کی تو ادھر ہی کھڑی ہو کے کرتی ہوں. یہ دیکھیں اس طرح سے پٹیاں لگائی گئی ہیں. اور اگر آپ لوگوں نے کسی نے بھی سلائی سیکھنی ہو یا کچھ بھی ہے تو آپ میرے ساتھ رابطہ کریں، مجھے اچھے کمنٹس کریں، میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گی ضرور. تو یہ دیکھیں جی یہ میں نے عروہ کے بھی سوٹ استری کر لیا ہے. محمد نے تو شلوار قمیض صبح ہی پہنی تھی تو اس کو تو وہی پہناؤں گی اب. اور ابراہیم نے بلو والی پہننی ہے. اس نے کہا مما مجھے تو بلو والی کڑھائی والا دے دے. بیگ رکھ کے نا اندر چلے گئے ہیں، اللہ جانے اندر کیا ہو رہا ہے اس ٹائم.
دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ یہ لیں جی کارٹون لو۔ محمد بھی آج جو ہو گئی تھی ان کی جلدی چھٹی، تو محمد کی نا اب نیند نہیں صحیح طرح پوری ہوتی، تو محمد آتے ہی سو گیا ہے۔ پرسوں بھی میں نے نا اس کو کہا کہ آپ نے اٹھ کے جلدی جلدی کر کے نا تیاری کرو اور مدرسے جانا ہے، تو جب میں واپس آئی تھی تو یہ سویا ہوا تھا، اور یہاں نا صبح ان لوگوں نے بریڈ کھائی تھی، تو آ کے مجھے ان لوگوں نے بچوں نے کہا کہ ہم نے نہیں کھانی، ہم نے انڈا پراٹھا ہی کھانا ہے، صبح والا انڈا پراٹھا دو، تو ظاہر ہے تازہ ہی بنا کے دینا پڑتا ہے۔ پھر یہ دیکھیں انڈا پراٹھا اور دیسی گھی سے میں نے اوپر سے بھی لگا دیا۔ تو یہ اب شام کا ٹائم ہے، یہ لوگ جا چکے ہیں کوچنگ جا رہے ہیں۔ اصل میں اتنے بچوں کے ہوتے ہوئے نا ویڈیو بنانی بہت مشکل ہو جاتی ہے، بہت کچھ کرتے ہیں یہ لوگ۔ تو یہاں میں شام کی چائے بھی ریڈی کر رہی ہوں اپنے لیے۔ یہ لیں جی، یہ ہے کپ تیار، آپ نے اگر چائے پینی ہے تو پی لیں۔ تو یہ آ گئے جی میرے بسکٹ بھی ساتھ زیرا پلس، یہ دیکھیں۔ تو مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔